الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قال لا ينال عهد الظالمين صدق الله العظيم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات جھکا جب تو غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من اور تو اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن ہو جس میں عبادت کا دھوکہ مخلوق کی وہ تعظیم نہ کر جو خاص خدا کا حصہ ہے بندوں میں اسے تقسیم نہ کر ما ان مدحت محمدا بمقالتی ولكن مدحت مقالتي بمحمدي بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی قابل احترام علماء اکرام معزز سامعین، پہلی مرتبہ اس مقام پہ برادر مکرم محمد آفتاب کہ اس پروگرام میں عالم باعمل فاضل جلیل فخر اہل سنت حضرت مولانا محمد تنویر صاحب دامت برکات ملالیہ کے حکم سے حاضری ہے۔ دعا کیجئے خالق کائنات ہم سب کی اس دینی حاضری کو اپنے دربار میں قبول و منظور فرمائے مختصر وقت میں میں گناہگار کو آپ نیک لوگوں کے سامنے ایسی گفتگو کی توفیق عطا فرمائے جس میں ہم سب کا فائدہ ہو۔ اس کے بعد ہم سب کو مل کر امام الرسل مولا کل حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ بلند آواز سے کہہ لو صلی اللہ، اور بلند آواز سے کہہ لو صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان ایام میں عام طور پہ علماء، خطباء، واعظین حضرات قربانی کی مناسبت سے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ اور سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ کا تذکرہ کیا کرتے ہیں۔ میں بھی مختصر وقت میں انہی حضرات کا کوئی ذکر خیر کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ یاد رکھیے، قرآن مجید کوئی قصہ کہانی کی کتاب نہیں، کوئی ناول اور ڈائجسٹ نہیں، قرآن مجید واعظ و نصیحت کی کتاب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوائے حضرت یوسف علیہ السلام کے کسی نبی اور رسول کے واقعہ کو ترتیب کے ساتھ بیان نہیں فرمایا، بلکہ جتنا واقعہ مناسب تھا جس جگہ پر اللہ تبارک و تعالی نے اسی پہ اکتفا کیا، تاکہ لوگ اسے قصہ کہانی کے طور پہ پڑھنے سننے نہ لگ جائیں، بلکہ واعظ و نصیحت کے طور پہ سنانے والا سنائے اور سننے والے اس کو سنیں۔ اس لیے جب بھی کسی نبی اور رسول کا واقعہ سنیں تو واقعے پہ نظر نہ رکھیں، واقعے کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو نکات اور موتی چھپا کے رکھے ہیں ان پہ نظر رکھنی چاہیے۔ بہرحال خالق ذوالجلال فرماتے ہیں، اے میرے محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اس وقت کو یاد فرماؤ جب ابراہیم کے رب نے ابراہیم کو چند باتوں میں آزمایا، فَأَتَمَّهُمْ، ابراہیم انہیں تمام باتوں میں کامیاب و کامران ثابت ہوئے۔ اب امتحان لینے والا، آزمانے والا رب تھا، امتحان دینے والے حضرت ابراہیم خلیل اللہ تھے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ امتحان اس لیے لیا جاتا ہے تاکہ طالب علم کی قابلیت سامنے آ جائے، استعداد سامنے آ جائے، امتحان لینے والے کو پتہ چل جائے کہ طالب علم کتنی استعداد کا مالک ہے، کتنی قابلیت کا مالک ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو ایسی ذات ہے، انہ علیم بذات الصدور، جو سینے کے راز بھی جانتا ہے۔ خالق ذوالجلال کو پتا تھا میں جس شکل میں جس صورت میں بھی اپنے خلیل کو آزماؤں گا، خلیل ہر امتحان میں کامیاب ہوگا، کامران ہوگا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلیل اللہ کی آزمائش کیوں کی، امتحان کیوں فرمائے؟ تو علماء کی قبروں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، جنہوں نے ایسے باریک مسائل کو حل کر دیا۔ فرمایا کبھی امتحان لیا جاتا ہے طالب علم کی قابلیت کو جانچنے پرکھنے کے لیے، اور کبھی ممتحن کو پتا ہوتا ہے طالب علم اتنی استعداد کا مالک ہے، اتنی قابلیت کا مالک ہے، لیکن استاد چاہتا ہے کہ میرے طالب علم اور شاگرد کی قابلیت لوگوں کے سامنے واضح ہو جائے، اس کی عظمت لوگوں کے سامنے آ جائے، تو لوگوں کے سامنے امتحان لیا جاتا ہے۔ اللہ کو تو پتہ تھا خلیل ہر امتحان میں کامیاب ہوگا، لیکن قیامت تک آنے والے لوگوں کے سامنے ابراہیم خلیل اللہ کی عظمت اور مقام کو واضح کرنا تھا، اس لیے اللہ امتحان لیتا رہا، ابراہیم امتحان دیتے رہے، اور جواب میں خالق نے فرمایا نتیجہ کے طور پہ فَأَتَمَّا هُنَ، لوگوں میں نے امتحان لینے میں انتہا کر دی، لیکن میں خدا ہونے کے باوجود کہتا ہوں فَأَتَمَّا هُنَ، خلیل جو تھا ہر امتحان میں کامیاب ہوا، ہر امتحان میں کامران ہوا۔ اور یہ بھی میں نے بڑا سوچا کہ یہاں اللہ نے اپنے صفاتی ناموں میں سے کسی اور نام کا تذکرہ نہیں فرمایا۔ اللہ کہہ سکتے تھے وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ اللَّهُ، اللہ نے ابراہیم کا امتحان لیا، جبار نے خلیل کا امتحان لیا، قہار نے ابراہیم کا امتحان لیا، ستار ذات نے ابراہیم کا امتحان لیا۔ اللہ نے اپنے مشہور صفاتی ناموں میں سے کسی نام کا تذکرہ نہیں فرمایا، فرمایا تو لفظ رب کا ذکر فرمایا، اِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، کیونکہ رب اس ذات کو کہتے ہیں جو تدریجن آہستہ آہستہ تربیت کرتے کرتے ایک گھٹیا چیز کو درجہ کمال تک پہنچا دے۔ اللہ نے لفظ رب لگا کر بتلا دیا کہ امتحان لینے کا مقصد ابراہیم کو مقام خلت عطا کرنا تھا، امتحان لینے کا مقصد خلیل اللہ کو جد الانبیاء بنانا تھا، امتحان لینے کا مقصد یہ تھا کہ ابراہیم کو عظمتیں عطا فرما دی جائیں، رفعتیں عطا فرما دی جائیں، شان اور مقام عطا فرما دیا جائے، اس لیے وہ امتحان لیتا رہا، یہ امتحان دیتا رہا۔ خالق نے فرمایا فَأَتَمَّا هُنَ، قیامت تک آنے والے لوگوں میں خدا نتیجہ دیتا ہوں کہ ابراہیم ہر امتحان میں کامیاب و کامران ہوئے۔ فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اے میرا محبوب پیغمبر محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ، اب ذرا ذوق میں آ کے کہہ لو صلی اللہ، بلند آواز سے کہہ لو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس وقت کو ذرا یاد فرماؤ جب رب نے ابراہیم کو چند باتوں میں آزمایا، اللہ کی ان باتوں میں خلیل کو آزمایا۔ علماء کے بڑے اقوال موجود ہیں، بڑے ارشادات موجود ہیں، حتیٰ کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگوں 30 باتیں ایسی ہیں جس میں اسلام کی عمارت کھڑی ہے، اسلام کی بنیاد ہے۔ 10 باتوں کا تذکرہ اللہ نے سورہ برات میں فرمایا، 10 باتوں کا تذکرہ سورۃ المومنون میں فرمایا، 10 باتوں کا تذکرہ سورۃ الاحزاب میں فرمایا۔ اشارہ کر کے آگے چلو گا، سورہ برات میں خالق کہتا ہے التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللَّهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ۔ خلیل اللہ کو آزمایا، التائبون عبادت کرنے والوں نے آزمایا تو عبادت توبہ کرنے والوں سے نمبر لے گئے، عابدین میں آزمایا تو عبادت گزاروں سے نمبر لے گئے، اللہ کی حمد و ثنا کرنے والوں میں آزمایا حمد و ثنا میں نمبر لے گئے، رکوع سجدے میں آزمایا تو ان کاموں میں نمبر لے گئے، امر بالمعروف نہی عن المنکر میں آزمایا 100/100 نمبر لے کر کامیاب ہو گئے۔ 10 باتوں کا تذکرہ سورہ برات کے اندر، 10 باتوں کا تذکرہ سورۃ المومنون کے اندر۔ قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم الزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اللہ فرماتے ہیں چند باتوں میں آزمایا، 10 کا تذکرہ سورہ برات میں، 10 کا سورۃ المومنون میں اشارہ کر رہا ہوں کیونکہ تفصیل کا موقع نہیں، اور 10 کا تذکرہ سورۃ الاحزاب کے اندر ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وہ امتحان لیتا رہا، خلیل اللہ امتحان دیتے رہے، اور بعض علماء فرماتے ہیں بکلمات چند باتوں سے مراد کیا ہے؟ اللہ کی پہلی آزمائش تو خلیل اللہ پہ آئی، اللہ نے اپنے خلیل کو کسی موحد کے گھر کے اندر پیدا نہیں کیا، کسی توحید والے عقیدے والے آدمی کے گھر پیدا نہیں کیا، بلکہ اس آدمی کے گھر پیدا کیا جو اپنے ہاتھوں سے جھوٹے بت بناتا ہے، جھوٹے خدا بناتا ہے، جھوٹے حاجت روا مشکل کشا بناتا ہے، پھر بازاروں گلیوں کے اندر جا کے اعلان کر کے فروخت کرتا ہے. اللہ نے اس گھر کے اندر ابراہیم کو پیدا کر دیا. اللہ وجہ کیا ہے؟ فرمایا ابراہیم کا امتحان ہے، آزمائش ہے. اللہ یہ امتحان کیسے؟ فرمایا تم دنیا میں عام طور پہ دیکھو گے مولوی کا بیٹا مولوی بنے گا، پیر کا بیٹا پیر بنے گا، انجینئر کا بیٹا انجینئر بنے گا، سائنسدان کا بیٹا سائنسدان بنے گا، موحد کا بیٹا موحد بنے گا، مشرک کا بیٹا مشرک بنے گا. میں نے مشرک کے گھر میں ابراہیم کو پیدا کر کے امتحانی پیپر بھیج دیا، آیا میرا ابراہیم مشرک کے گھر میں رہ کر باپ دادا کے رسم و رواج کو اختیار کرتا ہے یا اماں کی گود میں اللہ کی توحید کا جھنڈا بلند کرتا ہے؟ اب کافر کے گھر اللہ نے پیدا کر دیا. اللہ پھر ابراہیم کامیاب کیسے ہوئے؟ فرمایا ماں کی گود میں تھے، باپ مردان باطلا کو بیچنے گیا ہوا تھا. خلیل اللہ اماں کی گود میں بول کے کہتا ہے اے میری اماں مجھے یہ تو بتلا میرا رب کون ہے، میرا پالنہار کون ہے، میرا مشکل کشا کون ہے؟ اگر ذوق میں بیٹھتے ہو کچھ سننا چاہتے ہو پھر آپ بول کے کہو پالنہار کون ہے، آپ کھڑے کر کے بولو پالنہار کون ہے، مشکل کشا کون ہے، حاجت روا کون ہے، بگڑی بنانے والا کون ہے، کارساز کون ہے، فریاد رس کون ہے، نظر نیاز کے لائق کون ہے، اے منت منوتی کے لائق کون ہے، بکرے چھترے کے لائق کون ہے؟ دل پہ ضرب لگا کے کہو اللہ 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 اللہ. امی بتلا میرا رب کون، میرا پالنہار کون؟ لوگوں صرف خلیل اللہ نے نہیں، قسم رب کعبہ کی قرآن میں غوطہ لگاؤ تو حضرت آدم سے لے کر میرے مصطفیٰ تک جو بھی نبی اور رسول آیا کسی کی زبان پہ کسی جنڈی کنڈی کا نام نہیں آیا، حجر و شجر کا نام نہیں آیا، کسی نبی ولی کا نام پکار اور فریاد کے طور پہ نہیں آیا، بلکہ ہر نبی اور رسول کی زبان پہ کس کا نام آیا؟ بولو سارے کس کا نام آیا؟ اے تیرے میرے طرح نہیں کہ کہیں نخل مرتد کی چھاؤں میں سجدہ، کہیں مرنے والوں کے پاؤں میں سجدہ، اشاروں میں سجدہ، اداؤں میں سجدہ، کہیں جا جا کے خانقاہوں مزاروں پہ سجدہ کرے کر غیر کی بت پوجا تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، جھکے آگے پر پیر سجدہ تو کافر، مگر مسلمانوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے۔ نبیوں نے کس کو پکارا؟ اور دیکھو 350 سال کا عرصہ گزر گیا، ابو البشر سیدنا آدم صفی اللہ آسمان سے نیچے آ گئے، اما ہوا کہیں ہے بابا آدم کہیں ہے، 100 سال گزر گیا، 200 سال، 300 سال، قسم رب کعبہ کی 350 سال کا عرصہ گزر گیا، صفی اللہ رو رہے ہیں، روتے روتے رخساروں پہ نالی بن گئی، پانی کی جگہ تو خون چلنے لگ گیا، آنسو کی جگہ خون چل رہا ہے، مگر 350 سال کے بعد بھی آدم نے غیر اللہ کو نہیں پکارا۔ آدم ہاتھ باندھ کے کہتا ہے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ نہیں نہیں دوستو، یہ تو 350 سال کا عرصہ ہے، میں نے وہ پیغمبر بھی دیکھا ہے جسے اللہ نے 1000 سال کی عمر عطا فرمائی ہے، 950 سال قوم کو تبلیغ کی ہے، پر 950 سال کے بعد بھی غیر اللہ کا نام زبان پہ نہیں آیا، 950 سال کے بعد اللہ کا پیغمبر نجی اللہ ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے فدار بہو انی مغلوب فنتصر، اللہ میں نے اقرار و اعتراف کرتا ہوں، میں عاجز ہوں، مولا قادر تو ہے، سارے بول کے کہو قادر کون، قادر کون؟ پھر اس مشرک کو کہو حیا کر، وہ کہتا ہے سڑا قادر عبد القادر سنہور قادر دل ہور نہیں۔ نہیں دوستو، ہمارا عقیدہ جو قادر ہے وہ عبد القادر نہیں ہو سکتا، جو عبد القادر ہے وہ قادر نہیں ہو سکتا۔ قادر کون؟ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر وان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو وان یردک بخیر فہو علی کل شیء قدیر۔ کہو قادر عبد القادر نہیں ہو سکتا، اور عبد القادر قادر نہیں ہو سکتا۔ قادر کو بے نیازی میں دیکھا ہے، عبد القادر کو دیکھا، حج بیت گئے ہیں، کنکریوں پہ سر رکھ کے لوگوں سبحان ربی العالی بھی کہہ رہے ہیں، اور رو کے کہہ رہے ہیں اللہ قیامت کا دن آئے، مغفرت کا معاملہ فرمانا، رحمت کا معاملہ فرمانا، اللہ عبد القادر کے گناہوں کو نہ دیکھنا، کرم فرما کے جنت عطا کرنا۔ مولا اگر بخشش کا پروگرام نہ ہو، میں عبد القادر کو اندھا کر کے کھڑا کرنا، تاکہ دنیا کے سامنے میں شرمسار نہ ہوں. پیغمبر کیا کہتا ہے؟ فدا ربہو انی مغلوب فنتصر. اللہ میں نو اقرار کرتا ہوں میں عاجز ہوں، مولا تو قادر ہے. حضرت نوح نے کس کو پکارا؟ بولتے جاؤ تاکہ نیند کا غلبہ بھی نہ ہو. نوح علیہ السلام نے کس کو پکارا؟ میں نے وہ پیغمبر بھی دیکھا جو مچھلی کے پیٹ میں چلا گیا. رات کا اندھیرا الگ، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا الگ، لوگوں پانی کا اندھیرا الگ. اب پیغمبر مچھلی کے پیٹ میں کھڑا بھی نہیں ہو سکتا، رکوع بھی نہیں کر سکتا، سجدے میں بھی نہیں ہو سکتا. لیٹے لیٹے اللہ کا پیغمبر جو ہاتھ پھیلا دیتا ہے اور کیا کہتا ہے؟ فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. حضرت یونس نے مچھلی کے پیٹ میں کس کو پکارا؟ بولو کس کو پکارا؟ حضرت زکریا کا فایا عین صاد ذکر رحمت ربی کا عبدہ زکریا اذ نادا ربہ نداء خفیا. 100 سال کو عمر پہنچنے والی ہے مگر حضرت زکریا رات کا وقت رو کے کہتا ہے اللہ مجھے بیٹا عطا فرما، اللہ مجھے لڑکا عطا فرما. آواز آئی زکریا وجہ کیا ہے؟ ایسا کیوں دعا مانگتے ہو؟ بلند آواز سے کیوں نہیں مانگتے؟ زکریا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ربی انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا. اللہ تو دیکھ رہا ہے میری ہڈیاں کمزور ہو گئیں، میرے بال سفید ہو گئے. مولا اگر میں بلند آواز سے کہتا ہوں مجھے بیٹا عطا کر، سننے والے کہیں گے دیکھو قبر میں جا رہا ہے، اب بھی اولاد کی تمنا ہے. لیکن مولا انہیں تو یقین نہیں، میں تو تیرا پیغمبر ہوں. وَلَمْ أَكُ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا. حضرت زکریا نے کس کو پکارا؟ نہ دے 100 سال گزر جائے لیکن بے نیاز دینے پہ آیا. فرمایا جبریل لبیک یا رب جلیل، جا فوراً زکریا کو کہے یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ. زکریا بشارت دو میں رب نے بیٹا دینے کا فیصلہ کر دیا اور بیٹا ایسا عطا کروں گا، بیٹا تیرا ہوگا، پیغمبر میرا ہوگا. دوستو بتلاؤ بیٹیاں دینے والا کون؟ بیٹے دینے والا کون؟ جڑوے دینے والا کون؟ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناسا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر. اب ذرا میرے ساتھ بولو میں واپس آؤں. آدم نے کس کو پکارا؟ ہاتھ کھڑے کر کے آدم نے کس کو پکارا؟ حضرت نوح نے کس کو پکارا؟ حضرت یونس نے کس کو پکارا؟ حضرت زکریا، حضرت یحییٰ، حضرت یعقوب، حضرت ایوب، امام الانبیاء شیخ عبد القادر جیلانی. بولو بولو شیخ عبد القادر جیلانی، نظام الدین اولیاء، قطب الدین بختیار کاکی، علی حجویری، بابا فرید مسعود گنج شکر، ان اولیاء کرام نے کس کو پکارا؟ تم کس کو پکارو گے؟ بول کے وعدہ کر کے کہو خوشی میں کس کو پکارو گے؟ غمی میں کسے پکارو گے؟ تنگی میں کس کو پکارو گے؟ خوشحالی میں کس کو پکارو گے؟ بلند آواز سے کہو اللہ. اور یہی خلیل اللہ کی دعوت. امی بتلا میرا پالن ہار کون، میرا مشکل کشا کون، میرا بگڑی بنانے والا کون؟ فرما ابراہیم تیری رب میں ہوں، امی میری رب آپ ہیں، تو پھر آپ کا بھی تو کوئی پالن ہار ہوگا. فرمایا تیرا باپ آزر، امی تیرا میرے رب آپ، میرا آپ کے رب آزر بن گیا، آزر کا بھی تو کوئی پالنے والا ہوگا. فرمایا آزر کو پالنے والا وقت کا بادشاہ نمرود. امی یہ بات بھی ٹھیک ہے، مگر نمرود کا بھی تو کوئی رب ہوگا، کوئی پالنے والا ہوگا. ماں حیران ہو کے کہتی ہے بیٹا خبردار، ایسے سوال نہ کرنا، اگر نمرود کو پتہ چل گیا پھر نہ تیری خیر نہ ہماری خیر. خلیل اللہ خاموش بیٹھے ہیں، بلکہ میرا ذوق کہتا ہے خلیل اللہ نے ماں کے گود میں کہا ہوگا اے امی مجھے نمرود سے نہ ڈرا، کیونکہ جو رب سے ڈرتا ہے کہو وہ جگ سے نہیں ڈرتا. علامہ اقبال نے ترجمہ نہیں کر دی، اگر جب تو جماعت کی آستینوں میں مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ. شام کا وقت آ گیا، والد گھر آئے، گھر بھلے پریشان، وجہ کیا پریشانی کس بات کی؟ آج تیرے بیٹے نے سوال کیا، ایسا سوال تو دانا عقل مند بھی نہیں کیا کرتے. سوال کون سا؟ جب گھر والے نے تمام معاملہ سنایا، اب باپ کہتا ہے بیٹا ابراہیم خبردار، آج کے بعد ایسا سوال نہ کرنا، اگر نمرود کو پتا چل گیا، تجھے پتا ہے وہ ہمارا خدا ہے، تجھے پتا ہے روزی وہیں سے ملتی ہے، اگر آج کے بعد تو نے سوال کیا، ایسی توحید والی بات کی نا. نمرود کو پتا چل گیا ہمارا رزق بند ہو جائے گا، برباد ہو جاؤ. لوگوں جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے کہو کائنات سے بے نیاز ہو جاتا ہے. سلطان العارفین سلطان باہو یہی تو کہتے ہیں یقینا نمدری عالم کہ لا معبود الا ہو ولا موجود فی الکونین ولا مقصود الا ہو جو تیرے لا بدستاری بجو از غیر حق یاری هو الفتاح والقادر کہ لا معبود الا ہو. نال یقین ایمان مکمل ایکل ثابت ہوئی ہو تو جہانی حاضر ناظر اللہ باج نہ کوئی ہو. توجہ میری طرف بات سنو، توجہ کرو. باپ جب سمجھانے لگا، خلیل اللہ باپ کے سامنے کھڑا ہو گیا، واحد اعظم ہے نا، آرڈر مل گیا، اگر جب تو جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. اب خلیل کا سامنا اپنے ابے کے ساتھ ہوتا ہے. خلیل نے ابے کے سامنے جو بیان کیا نا، اللہ نے محفوظ کر کے لوہے محفوظ میں رکھ دیا. جب آپ کے میرے پیغمبر کائنات میں آئے، اللہ نے خلیل اللہ کے بیان کو قرآن بنا کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کر دیا. خالق کہتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم اِنَّهُ كَانَ صِدِّقًا نَبِيًّا. اے میرا محبوب، عظمت والی کتاب میں عظمت والے پیغمبر ابراہیم کا تذکرہ بھی کرو. بڑا سچا تھا، سچا پیغمبر تھا، صدیق پیغمبر تھا. اللہ کی خاص خوبی فرمائی قال لأبیہ یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا یغنی عنک شیئا. خلیل ابے کے سامنے کہہ دیا اے میرا ابا جان، ایسوں کی پوجا کیوں کرتے ہو جو جن کی آنکھیں نہیں، جو جو دیکھ سکیں، جن کے کان نہیں جو سن سکیں، جن کے ہاتھ نہیں کہ پکڑ کے مدد کر سکیں. آلہم ارجلہم یمشون بہا، ام لہم ایدین یبطشون بہا، ام لہم اعین یبصرون بہا، ام لہم آذان یسمعون بہا. ابا کیا ان کے ہاتھ ہیں جو پکڑ کے مدد کریں، ان کے پاؤں ہیں جو چل کر آئیں، ان کی آنکھیں ہیں جو تیرے حال کو دیکھ سکیں، ان کے کان ہیں جو تیری فریاد کو سن سکیں. ابا جن کے پاؤں نہیں جو چل کے آئیں، ہاتھ نہیں جو پکڑ کے مدد کریں، کان نہیں فریاد سن سکیں، آنکھیں نہیں تیرے حال کو دیکھ سکیں. ابا اس کو ان کو پکارتے ہو اور اس ذات کو چھوڑ بیٹھے ہو جس کے متعلق ہمارا عقیدہ کالی رات ہو، کالے پہاڑ کے دامن میں کالے رنگ کے چونٹی چل رہی ہو. قسم رب کعبہ کی وہ کالی چونٹی کو دیکھتا بھی ہے، تو اس کے پاؤں کی آواز کو وہ مالک سنتا بھی ہے. لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا. ابا مہربانی کر، لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. ابا شیطان کی پوجا مت کر. ابا کہتا ہے ابراہیم لگتا ہے تو وہابی بن گیا، ساروں کو چھڑا کے ایک اللہ کے ساتھ ناتا اور تعلق ہمارا جوڑنا چاہتا ہے. میں شیطان کی پوجا کب کرتا ہوں؟ اس مورتی کو پوجتا ہوں، یہ آدم کا فوٹو ہے، عام تصویر نہیں. میں اس مورتی کی پوجا کرتا ہوں، یہ حضرت نوح کا مجسمہ ہے، میں اس مورتی کی پوجا کرتا ہوں، یہ عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر ہے. اور میں ڈائریکٹ بلا واسطہ یہ حاجت روا مشکل کشا نہیں کہتا، بلکہ میرا عقیدہ ہے میں گناہگار ہوں. یہ نیک لوگوں کے فوٹو ہیں، وہ میری سنتا نہیں، ان کی موڑتا نہیں، میری ان کے آگے، ان کی رب جلال کے آگے. مگر خلیل کہتا ہے ابا چاہے انبیاء کے فوٹو ہیں، ان کی پوجا کرتا ہے. انبیاء نے تو نہیں کہا، ان کی پوجا پہ شیطان نے لگایا ہے. اس ان کی پوجا نبیوں کی پوجا نہیں کہلائے گی، ان کی پوجا شیطان کی پوجا کہلائے گی. اس لیے ابا لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. ابا شیطان کی پوجا مت کر، رحمان کی عبادت کر. انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. ابا مجھے ڈر ہے اگر اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی تو پوجا کرتا رہا تو اللہ تجھے عذاب کے اندر مبتلا نہ کر دے، اللہ تجھے کسی مصیبت کے اندر گرفتار نہ کر دے. لوگوں توحید برداشت کرنا سننا بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن جتنی بیماری سخت ہوتی ہے کا علاج بھی اتنا سخت ہوتا ہے. دوائی کڑوی دی جاتی ہے، توحید والی دوائی ہے بڑی کڑوی، لیکن جو پی لیتا ہے نا پھر دنیا آخرت میں مالک روحانی شفا عطا فرما دیتا ہے بڑی کڑوی. میں نے کہتا اللہ کا قرآن کہتا ہے اذا ذکر اللہ وحدہ. اے میرا محبوب پیغمبر، مکے کے مشرکوں کی حالت یہ ہے جب ان کے سامنے وحدہ ایک اللہ کا نام لیا جائے کہ حاجت روا مشکل کشا ایک اللہ ہے. اشمئزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرہ، فرمایا کافر جل جاتے ہیں، لیکن وَإِذَا ذُکِرَ الَّذِینَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. اور جب ان کے سامنے یہ کہا جائے وہ بھی ہے اور یہ بھی ہیں، پھر یہ لوگ نعرے لگاتے ہیں. لیکن میرا محبوب پیغمبر، نعرے لگے نہ لگے، لوگ خوش ہوں یا نہ ہوں، لیکن آپ پہ لازم یہ ہے کہ ہر وقت میری توحید کا پرچار کرتے رہیں. باب کہتے اراغبن انتا آلہتی یا ابراہیم لئلم تنتہی لارجمنکا وحجرنی ملیہ. ابراہیم یا تو آج کے بعد میرے سامنے اللہ کی توحید پہ بیان نہ کرنا یا پھر ایسے کر میری آنکھوں سے دور ہو جا, آنکھوں سے دور ہو جا. اگر آنکھوں سے دور نہ ہوا لارجمنکا وحجرنی ملیہ, بیٹا پھر میں تجھے سنگسار کر دوں گا. پتا چلا جب توحید کا معاملہ آتا ہے باپ بیٹے کا دشمن بن جاتا ہے. بیٹا عام نہیں, ابراہیم خلیل اللہ اس کا دشمن باپ بن گیا, لیکن بیٹے کے تو حوصلہ دیکھو, بیٹے کا صبر دیکھو, باپ کا ادب دیکھو. بیٹا نافرمانی نہیں, گستاخی کا جملہ نہیں بولتا. خلیل اللہ کہتا ہے سلام علیک سأستغفر لک ربی انہو کان بی حفیہ. ابا سلام قبول کر, میں جا رہا ہوں, جب تک رہوں گا میں تیری بخشش کی دعا مانگتا رہوں گا. حدیث پاک میں آتا ہے خلیل اللہ ہمیشہ اپنے باپ کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہے, حتیٰ کہ خالق جلال نے فرمایا اے میرا خلیل, زمین اوپر جا سکتے, آسمان نیچے آ سکتے, چاند تارے پہ نور ہو سکتے ہیں, لیکن مشرک کی بخشش نہیں ہو سکتی. بخشش ایک طرف, اے میرا خلیل مشرک کے لیے دعائے مغفرت کی اجازت نہیں ہے. لوگوں مسئلہ سمجھو, جس کو دعا مانگنے سے روک دیا جائے وہ مختار کل نہیں ہو سکتا. مختار کل تو وہ ہوتا ہے جو چاہے کر جائے, اس سے کوئی پوچھنے والا نہ ہو. ترجمہ کنز ایمان مولا احمد رضا خان کا, حاشیہ لکھنے والا مولا نعیم الدین مراد آبادی, حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبی اپنے چچا ابو طالب کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. خالق کے ذوالجلال فرماتے ہیں جبریل لبیک یا رب جلیل, جا میرے مصطفیٰ سے کہہ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. نبی کے لیے جائز نہیں, مومنوں کے لیے جائز نہیں کہ مشرکوں کے لیے بخشش کی دعا کریں. مشرک چاہے قریبی رشتہ داری کیوں نہ ہو. اب مسئلہ سمجھو, لوگوں کونین کے سردار ہیں تو آمنہ کے لال ہیں. اگر محمد مصطفیٰ کو مشرک کے لیے بخشش مانگنے کی اجازت نہیں ہے, پھر سمجھ لو جب مصطفیٰ مختار کول نہیں, پھر اللہ کے سوا کوئی بھی مختار کول نہیں. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. سب بول کے کون مختار کل کون. سلام علیک سأستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ. ابا سلام قبول کرو, اسے سلام متارکت کہتے ہیں. ابا جب تک رہوں گا تیری بخشش کی دعا کرتا رہوں گا. موضوع القرآن کے اندر حضرت شاہ صاحب فرماتے ہیں یہ بات کہہ کر خلیل اللہ چلے گئے. 7 سال تک باہر رہے. 7 سال کے بعد پتہ چلا والد کا انتقال ہو چکا ہے. پھر واپس آئے, قوم کو دیکھا تو پھر غیر اللہ کی پوجا کرنے میں مصروف تھے. خلیل اللہ نے آتے ہی کہا اذ قال لابیہ وقومی ما ھذی التماثیل التی انتم لھا عاکفون. اے میری قوم, میری برادری, میرے خاندان والو, تمہیں کیا ہو گیا, اللہ کو چھوڑ کر ان مورتیوں کی پوجا کر رہے ہو. تو قوم نے اس پہ کوئی حدیث نہیں پڑھی, قوم نے اس پہ کوئی آسمانی دلیل اور حجت پیش نہیں کی. قوم نے وہی کہا جو آج کل ہم کہتے ہیں, جب کہا جائے خوشی کے موقع پہ ایسا نہ کرو, غمی کے موقع پہ ایسا نہ کرو, ہم جواب میں کہتے ہیں تم زیادہ پڑھے لکھے آ گئے ہو, ہمارے باپ دادا تو ایسے ہی کرتے تھے. خلیل اللہ کو قوم نے یہ جواب دیا وجدنا آبانا لہا عابدین. ابراہیم, ہمارے پاس اور کوئی دلیل نہیں, ہمارے ابا اجداد یوں ہی کرتے تھے, ہم نے انہیں دیکھا, ہم بھی ویسے کرنے لگ گئے. خلیل اللہ نے خاموشی اختیار نہیں کی, مصلحت کا شکار نہیں ہوئے. خلیل اللہ نے فوراً کہا لقد کنتم, لام بھی تاکید کا, قد بھی تاکید کا, پھر کنتم بھی تاکید کے طور پہ لے آئے. لقد کنتم پکی ٹھکیل بات ہے۔ کنتم انتم و آباؤکم فی ضلال مبین، تم بھی گمراہ ہو، تمہارے ابا اجداد بھی گمراہ ہیں۔ قوم کہتی ہے اجیتنا بالحق امنت من اللاعبین، ابراہیم دل لگی کر رہے ہو یا صحیح باتیں کر رہے ہو؟ فرمایا دین میں دل لگی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ خلیل کو موقع مل گیا، خلیل گرج کے کہتے ہیں بر ربکم رب السماوات والارض الذی فطرہن وانا علی ذالکم من الشاہدین۔ اے غیروں کے پجاریوں، پوجا کے لائق یہ نہیں، پوجا کے لائق وہ رب ہے جو زمینوں کا بھی رب ہے، آسمانوں کا بھی رب ہے، تمہیں بنانے والا بھی ہے، تمہیں پالنے والا بھی ہے، تمہیں روزی پہنچانے والا بھی ہے۔ بہرحال چلتے چلاتے وہ دن بھی آیا، قوم کا عرس تھا، میلہ تھا، اپنے میلے پہ جانے لگے، یا آج کی اصطلاح میں کہو عرس پہ جانے لگے۔ خلیل کو کہنے لگے ابراہیم روزانہ تو ہمیں تنگ کرتا ہے، چل ہمارے ساتھ چل، ہمارا عرس دیکھنا، میلہ دیکھنا، ہو سکتا ہے تیرا دل سمجھ جائے کہ واقعی یہی حق ہے۔ خلیل اللہ نے کہا کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا۔ فنظر نظرۃ فی النجوم فقال انی سقیم، آسمان کی طرف دیکھا اور یہ کہنے لگے کہ میں نہیں جاؤں گا کیونکہ میں تمہارے رسم و رواج کو دیکھوں گا، شرک کو دیکھوں گا، بدعات کو دیکھوں گا، میری طبیعت خراب ہو جائے گی، میں نہیں جاتا۔ وہ جانے لگے۔ خلاصہ عرض کر رہا ہوں، خلیل احساس سے کہتا ہے تاللہ لاکیدن اصنامکم بعد ان تولوا مدبرین، جاؤ میلے پہ، تم ادھر میلہ دیکھو، میں تمہارے معبودوں کا میلہ کروں گا۔ قوم چلی گئی، سارا دن میلے پہ رہے، شام کو واپس آئے۔ نمرود نے اعلان کر دیا سب نے پہلے رب باڑے کے اندر جانا ہے، اللہ رب باڑوں سے محفوظ فرمائے، امام باڑوں سے محفوظ فرمائے۔ لوگوں کو نمرود نے اعلان کر دیا پہلے اپنے ربوں کو سلامی دو پھر گھر جانا ہے، لیکن خدا کا کرنا ایسا ہوا جب آ کے حال دیکھا کسی رب کی ناک نہیں، کسی کا کان نہیں، کسی کی ٹانگ نہیں، کسی کا بازو نہیں، ہاتھ کٹے ہوئے، ٹانگیں کٹی ہوئی، کان کٹے ہوئے، گویا بت معبودان باطلا زبان حال سے کہہ رہے تھے وہ جو ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، وہ حاجت روا نہیں ہوا کرتے۔ پاگلو حاجت روا وہ ہے جس کی شان ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ نمرود نے دیکھا حیران رہ گیا، کہنے لگا یہ کس کا کام ہے؟ ایک بابا کھڑا تھا کن سمینا فتن یذکرہم یقال له ابراہیم، جس کو ابراہیم کہتے ہیں نا، وہی ان کا تذکرہ کیا کرتا تھا، ہو سکتا ہے اسی کا کام ہو۔ نمرود کہتے ہیں بلاؤ، میں بلایا گیا میدان کے اندر۔ خلیل تو چاہتے یہ تھے کوئی موقع ایسا ملے تمام مشرک تمام بدعتی ایک میدان میں اکٹھے ہوں اور مشرکوں کے سامنے اللہ کی توحید کا جھنڈا لہرا دیا جائے۔ اب نمرود کہتا ہے انت فعلت ھذا بآلہتنا یا ابراہیم، ابراہیم تو نے کیا ہے۔ خلیل کہتا ہے بل فعلہ، تفسیر جلالین والا لکھتا ہے بل فعلہ اے من فعلہ، نمرود اس بات کو چھوڑو جس نے کرنا تھا وہ کر گیا۔ ھذا کبیرہم، یہ اللہ حضرت جو کندھے پہ کلہاڑا سنبھالے موجود ہیں، ان سے سوال کرو نا، فاسألوہم، اس سے پوچھو کہ چھوٹوں کے ساتھ یہ اثر کس نے کیا ہے، یہ نہیں بتلاتا، ٹکڑے ہونے والوں سے پوچھو وہ تمہیں زخمی کر کے کون چلا گیا ہے۔ بادشاہ آپ تو وقت کے بادشاہ ہیں، دانا ہیں، آپ کے ملک کا قانون ہے جس کے گھر سے اللہ قتل برآمد ہو، قاتل وہی ہوا کرتا ہے۔ نمرود اللہ قتل اللہ حضرت کے پاس ہے اور پوچھ مجھ سے رہے ہو کس نے یہ کہا ہے، جس سے اللہ قتل برآمد ہوگا قاتل وہی ہوگا۔ اسی نشاندہی پہ اگر چلنے لگ جاؤ تو حضرت زین العابدین کا جھولا دیکھو کس کے پاس ہے، تلواریں دیکھو کس کے پاس ہے، علم دیکھو کس کے پاس ہے، گھوڑا دیکھو کس کے پاس ہے، اللہ قتل دیکھو، برشیں دیکھو کس کے پاس ہے، خود بخود پتہ چل جائے گا۔ جن کے پاس اللہ قتل ہے کہو قاتل آل سنت نہیں، قاتل وہی ہیں جنہوں نے اپنے ایمان بارگاہوں کے اندر اللہ قتل سنبھال رکھے ہیں۔ بل فعلہ اے من فعلہ، جس نے کرنا تھا وہ کر گیا، اب سوال ان سے کرو کس نے کیا ہے۔ قرآن کہتا ہے فراجعوا الی انفسہم، لوگ سر جھکا کے بیٹھ گئے، کچھ منکسو علی رؤوسہم، کچھ دیر سر جھکا کے بیٹھے، پھر یوں کہنے لگے لقد علمت ما ہؤلاء ینطقون، ابراہیم تجھے تو پتہ ہے یہ بول نہیں سکتے۔ خلیل اللہ نے کہا اف لکم، ہماری زبان میں جس کا معنی مفہوم بنتا ہے اف لکم، پھر تھک گئے تھوڑے اوپر بھی اور تھک گئے جنہاں نو پوج رہے ہو، اف لکم ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون، اور تم پہ بھی افسوس ہے جن کی پوجا کرتے ہو، ان پہ بھی افسوس ہے۔ مشرک کی عقل اس طرح ماری جاتی ہے، مشرک بول کے کہتا ہے وَانْصُرُوا آلِهَتَكُمْ حَرِّقُوهُ وَانْصُرُوا آلِهَتَكُمْ إِن كُنْتُمْ فَاعِلِينَ، آؤ سارے اکٹھے ہو جاؤ، اپنے خداؤں کی مدد کرو، اپنے حاجت رواؤں کی مدد کرو، مشکل کشاؤں کی مدد کرو۔ گویا بت بھی بول کے کہتے ہیں اے پاگلو، جو مشکل میں آ جائیں وہ مشکل کشا نہیں ہوا کرتا، مشکل کشا وہ ہوتا ہے جو کائنات کی مشکلیں حل کرے اور وہ اپنی کبھی بھی مشکل کا شکار نہ ہو۔ تم بھی عقیدہ بناؤ کہ مشکل کشا کون ہے، ذات واحد، عبادت کے لائق، دل اور زبان کی اطاعت کے لائق۔ لگاؤ تو لاؤ سر اسی سے لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، مگر راہ شرکت سے اس کی خدائی نہیں، اس کے آگے کسی کی بڑائی۔ زندگی باقی، ملاقات باقی، وما علینا الا البلاغ۔